السلام علیکم، میرا نام عامر ہے، میں نیو یارک میں رہتا ہوں اور میں آج نیو یارک سے پاکستان لاہور کے لیے جا رہا ہوں. جس طرح کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی تحریک انصاف الیکشن جیت چکی ہے اور ہمارے عمران خان نے حلف بھی اٹھا لیا ہے اور پہلی سپیچ بھی کی ہے کہ پاکستانی زیادہ سے زیادہ پاکستان کے اندر سرمایہ لگائیں. اسی سلسلے میں میں یہاں سے دنیا کے پاکستان جا رہا ہوں، جتنا میرے سے ہو سکے گا میں اس کے اندر کنٹریبیوٹ کروں گا. اور آپ سب لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ لوگ بھی زیادہ سے زیادہ عمران خان کی ہیلپ کریں کہ وہ جلد سے جلد پاکستان کو ان قرضوں سے نجات دلا سکے. اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم قربانی کی کھالیں ہی شوکت خانم کو دے دیں تاکہ کچھ غریبوں کی مدد ہو سکے اور ان سے کینسر کے ہاسپٹل میں جو مریض زیر علاج ہیں ان کا علاج ہو سکے. تو پاکستان زندہ باد. ہوپ آل از ویل.